فروٹ ملے، سبزی فروٹ انہیں ملے، فروٹ نہیں ملتی چاہیے، پاپڑ شاپڑ چیز ملے، یہی ملے بس، رسا شسا، کباب شباب، روٹی موٹی، کباب روٹی، کباب روٹی شوٹی ملے، دال ساگ لسی مکئی کی روٹی کچھ بھی نہ ملے آگے، او ہو 150 روپیہ دو تو لسی شسی ملے، پھر ایک جگ شگ لسی پیوں نا، اچھا جو بھی کھا ایک تم کھاؤ تو ہوں کھاؤ، ٹھیک ہے اسکول پڑھے نہ پڑھے صبح چلے تو کس ٹائم پہ پہنچو؟ میرا دوسرا بھائی کوئی شامی آتا نہیں آتا گھر کو؟